नाज़रीन, मैं हूं नवाज़ राइन और मेरे प्रोग्राम का नाम है समाजी और माशी तरक्की। इसका मकसद ये कि ऐसे जदोजहद करने वाले वर्करों से और गैर सरकारी इदारों से बातचीत करना, ताकि उनकी जदोजहद क्या रही और साथ साथ जो उनकी जो अगर पॉलिटिकल सोच भी है तो वो किस हद तक कामयाब हुए। तो आज हमारे साथ हैं एक बहुत बड़ा नाम, कराची के वाले से नौजवानों के लीडर भी कह सकते हैं, ख़ुद भी नौजवानी में स्टूडेंट पॉलिटिक्स की, और मैं ख़ुद उनको देख रहा हूँ, दोस्तों में भी हैं और बहुत अच्छा काम करते हैं। और सबसे बढ़कर ग्रास रूट लेवल पे काम करते हैं। ग्रास रूट लेवल का पता है कि आवाम के दरमियान में बीच में ना कोई प्रोटोकॉल ना कुछ, आवाम के बीच में काम किया, रैली के लिए प्लानिंग की या दूसरों को गाइड किया। तो आज हमारे साथ हैं एक सीनियर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब सैयद सैयद आबी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, कैसे नवाज़ राइन जी साहब? जी। बस सबसे पहले TN की तरफ से शुक्रिया, नेटवर्क पे आप आए और हमारे प्रोग्राम को एक क्या कहते हैं, अच्छा लगेगा कि आपकी बात के तो चूँकि आप पॉलिटिकल आदमी हैं। एनजीओ से मैंने इसलिए वाले दी कि जो प्रोग्राम की नोयत उस तरह थी, मगर मैं आपको उस जाविये से ही देखता हूँ कि आपकी जो सरगर्मियाँ रहीं बचपन से लेके स्कूल फिर कॉलेज, इसके बाद फिर और भी आपने पढ़ा, BSc किया माशाल्लाह, बैचलर ऑफ साइंस। तो उसमें तो लाइफ बार स्टूडेंट लाइफ में ख्वाब होते हैं, कोई खिलाड़ी बनना चाहता है, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर और कोई साइंसदान भी बन सकता है। तो आपके मैं पूछ रहा हूँ कि आपकी लाइफ क्या रही और कौन सा क्रश था? अब आप खुद ही अपना तारुफ भी कराएं और अपनी उस क्रश के बारे में, शौक के बारे में बताएं जिस शख्स को देख के आपने बाद में सियासत में हिस्सा लिया। जी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखें, जब बच्चा छोटा सा होता है, स्कूल लाइफ में आता है, वहीं से कोई ना कोई वो अपना इमेज बनाता है कि मुझे लाइफ में क्या करना है, क्या बनना है। हर वालिदैन का ये होता है कि मेरा बच्चा इंजीनियर बनेगा, मेरा बच्चा डॉक्टर बनेगा, मेरा बच्चा फलां जगह जाएगा, मेरा बच्चा फलां जगह जाएगा। मेरा मसला ये था कि मेरे वालिद मरहूम, वो जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फॉर्मेशन हुई जी, तो उस पार्टी में थे। मैं स्कूल में पढ़ता था उस वक्त। बड़ा भाई मेरा सैयद नफीस हैदर, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फंडामेंटल वर्कर्स में शामिल है। तो जब 1976 में मैट्रिक करने के बाद जब कॉलेज में आए तो जो कुछ इस्लाहात मैंने देखी, सियासत को, लीनिन को भी पढ़ा, कार्ल मार्क्स को भी पढ़ा और बहुत सारे मतलब यानी कि हमने इंटरनेशनल उन पर्सनालिटीज़ को पढ़ा कि और देखा और सुना कि जिनसे इंस्पिरेशन थी। लेकिन जब फर्स्ट डेमोक्रेटिक ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद का लफ्ज़ आज इसलिए अदा कर रहा हूँ कि वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है, उनके, क्योंकि पाकिस्तान हमारा टेम्परेरीली कॉन्स्टिट्यूशन पे चल रहा था और एक मुत्तफ़िक़ा आइन जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है जिसके ऊपर आज मुल्क हमारा चल रहा है, जब वो आइन देखा और इत्तेफाक़ राय से फिर इस्लामिक समिट कॉन्फ्रेंस, फिर दीगर वो इस्लाहात जो इस मुल्क के बहुत से लोग तो इस ग्लोब के अंदर जानते नहीं थे कि पाकिस्तान नाम का भी कोई एक मुल्क है। लेकिन भुट्टो साहब के बलवला अंगेज़ क़यादत ने और जमहूरी एतबार से जब वो पहले वज़ीर आज़म इस मुल्क के बने तो उन्होंने जो इस्लाहात नाफिज की उस पर दुनिया के नक्शे के ऊपर नज़र आने लगा पाकिस्तान की एक कंट्री है। इसमें मैं ज़रा करूँगा, ये मालूमात दूंगा 1974 में जो पहली इस्लामी सरबराही थी उससे पाकिस्तान को सारी आलम इस्लाम तो में बूस्ट मिला ही, सारी दुनिया में एक तहलका मच गया। जी हाँ, बिल्कुल। इतने बड़े बड़े अरब कंट्रीज़ के इस्लामी ममालिक के सरबराहान, अक्सर होते हैं कि सेमिनार में सेक्रेटरी चला जाता है या वजारत का बंदा चला जाता है, मगर इसमें तो सरबराहान मुमलिकत, चाहे वो बादशाह थे या वो खुद भी यानी कि इस्लामी अपने अपने मुल्क के सरबराहान थे। फिर उसकी यादगार आज भी लाहौर में मैं देखता हूँ तो खुशी होती है, एक सिक्का भी जारी किया था, नोट भी। तो मैं चाहूँगा कि आप अपनी कुछ वो मिसालें दें जो आपने समाजी काम से स्टार्ट लिया। और मेरा ये दावा है कि चूँकि मैं इंटरनेशनल रिलेशन और पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूँ कि सियासत से पहले समाज
सेवक बहुत ज़रूरी है. जिसने समाज सेवक नहीं की, आवाम में नहीं बैठा, वो कभी भी सियासी कारकुन या लीडर नहीं बन सकता. ये मेरा दावा है. अगर वो बनेगा भी तो शॉर्टकट से बनेगा. तो इसमें आगे क्या रहा है कि आपने किस तरह बैठ के लोगों में काम किया, वो अभी भी पजीराई है. देखें, क्योंकि वो मेरी एज थी, हमारे ज़माने में 13 या मैक्सिमम 14 साल की उम्र में बच्चा मैट्रिक कर लेता था जी. ना कोई प्रैप थी, ना कोई मॉन्टेसरी थी, ना कोई जीवन थी, ना KG2 थी. जी जी. क्लास 1 में बच्चा गया. और गवर्नमेंट स्कूल हुआ करते थे. ये जो भरमार आज आप गली गली महल्ले महल्ले इंग्लिश स्कूल, प्राइवेट स्कूल की देख रहे हैं, वो नहीं होती थी. उस ज़माने में चंद स्कूल होते थे, गिनती के, कराची में. और कराची एक मीडियाटाइज सिटी. कराची ये समझ लें कि कैपिटल था इस पाकिस्तान का. कराची रोशनियों के शहर. इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये इकोनॉमिकल हब. कराची मतलब यानी कि सिटी ऑफ लाइट कहलाता था, और उसूल बलाद कहते थे इसे जी. मतलब फिर उसके बाद सियासत, कुछ ऐसी सियासत की नज़र हो गई, कराची अंधेरों का शहर बन गया. अब दोबारा से इसको बनाना चाह रहे हैं. तो नवाज हरानी साहब ने कहा कि आपकी जो सोशल स्टेटस था, तो हम लोग उस वक्त नौजवान, मतलब ये समझे बच्चे ही होते थे, मुझे भी नहीं आई होती थी, कॉलेज में आ जाते थे. ठीक. तो कॉलेज में आए तो वहाँ पे स्टूडेंट विंग उस वक्त भी काम कर रहे थे. तो हमने पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन से सियासत शुरू की, और वहीं से समाजी खिदमत उस दौर से लेकर और आज तक चैनल पे आके बड़े बड़े लोग जो है ना अपने बातें करते हैं, लेकिन हकायक कुछ और होते हैं. लेकिन मैं आज इत्तेफाक से आपका जिस जगह स्टूडियो है हमारे TN न्यूज़ का, ये मेरा जाए पैदाइश है. मैं इसी कराची और इसी फेडरल एरिया, यानी कि अंचोली और फेडरल एरिया का एजाज़ है कि आप यहाँ पैदा हुए. अच्छा, मैं यहीं पैदा हुआ. और फिर उसके बाद गुज़िश्ता तकरीबन 1977 और 8 से मैं यूसुफ प्लाजा, जहाँ आज भी रहता हूँ, 2 कमरों का फ्लैट है जो मेरे वालिद मरहूम दे के गए थे. मैंने पॉलिटिक्स से कुछ नहीं बनाया, और बल्कि मैं ये यहाँ बैठ के इसलिए बोल रहा हूँ कि पता हो कि पॉलिटिक्स में कुछ ऐसे भी वर्कर्स होते हैं, वरना स्लम से निकल के पैलेस में जाने वाला, उससे पूछो कि आप झुग्गी से महल में कैसे, अगर बड़ी मेहनत की, मेहनत पूछो तो बता नहीं पाता है. लेकिन मेरी अपनी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, कोई बैंक अकाउंट नहीं है, कोई किसी किस्म की ऐसी लैविश लाइफ नहीं है. मैं आम आवाम के अंदर कल भी बैठता था और आज भी वहाँ बैठता हूँ, और अंडर अप्रोच हूँ हर एक के. इनकी बात को मैं सेकंड इसलिए करूँगा कि मैं खुद ग्रास रूट लेवल पे लेबर में, किसानों में, माहीगिरों में, चाइल्ड लेबर जो ख़वातीन बच्चे हैं, इनको मैं देखता हूँ, रिसर्च की है. और मैंने इनको देखा है कि एक यूसुफ प्लाजा के बाद जो इनका जगह है, होटल है, आम खड़ा है, बैठ जाते हैं लोग, दोस्त आते हैं. ज़रूरी नहीं कि वो पीपल्स पार्टी के हों, मोहल्ले वाले आते हैं, बरादरी वाले आते हैं, तो मसाइल लेके, किसी को एक्सीडेंट हो गया, किसी को स्कूल में दाखिला नहीं मिल रहा है, या इनके कफन दफन का इंतजाम करना है. तो इस तरह के ये समाज सेवक यानी कि समाजी काम से जुड़े हुए हैं, और यही इनकी पहचान है. और मैंने इनको जो अप्रोच किया वो चूँकि समाजी, माशी और कल्चरल डेवलपमेंट प्रोग्राम था, इसकी थीम थी टॉक शो विद नवाज हरानी में, तो मुझे सबसे बेस्ट सक्सेस लगे, और उम्मीद है कि ये इंटरव्यू अच्छा लगेगा. अब ये एक सवाल है कि जो पाकिस्तान के जो हालात हैं वर्ल्ड में, IMF के सिनेरियो में, आप किस तरह देखते हैं कि जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सोशल क्या कहते हैं, चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी भी किया था, उस पर कुछ अमल भी किया, फिर रुक गया था, अब माशाल्लाह फिर शुरू हो गया. तो आपको क्या उम्मीद है कि ये जो करंट गवर्नमेंट है जो आई है, जिसने IMF से बड़ी मुश्किल से सेटलमेंट किया, वो कुछ सर्वाइव कर रहे हैं, तो आप क्या राय देंगे गवर्नमेंट को भी, आम लोगों को भी, वर्करों को क्या करना चाहिए? देखें, IMF या वर्ल्ड बैंक, हम बज़ाहिर तो जो उनसे पैक्ट करते हैं, उनसे एग्रीमेंट करते हैं, वो ये होता है कि हमारे मुल्क के शहरियों को उससे फ़वायद हासिल हो, हमारी इकनॉमी मजबूत हो. लेकिन माजी वईद में ये देखने में आया कि मुल्क और ज़्यादा जो है ना इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स में आ गया. उनकी जो इंटरेस्ट होता है वो इतनी ह्यूज लेवल पे होता है कि हम मकरूज दर मकरूज होते चले गए. और अब मैं ये समझता हूँ कि नौजवान क़यादत बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो अपने नाना और अपनी वालिदा जो दोनों
2014 हैं, उनके विजन को लेके चल रहे हैं। अभी एक छोटा सा टेस्ट था कि एज ए फॉरेन मिनिस्टर जब वो गए तो उन्होंने पूरी दुनिया में और दुनिया के जितने ममालिक उनके सरबराहान ने नवाजा के वाकई ये वो टैलेंटेड शख्स जिसका नाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो था, उसके टैलेंट को लेके, और यकीनी बात है कि वही टैलेंट उनकी वालदा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जब 18 अक्टूबर 2007 को वो शहीद हुई, तो मैं बड़ा उनके करीबी था। और ये पहला वाक़या था कि जब कोई बम ब्लास्ट या कोई फायरिंग होती है तो लोग भागते हैं अपनी जानें बचाने के लिए। जहाँ आपके आरिफ थे और बहुत सारे जी कारसाज में 18 अक्टूबर 2007 को लोग अपनी कायद के लिए ट्रक के पास जाने में और ज्यादा शहीद हुए, क्योंकि फ्यू सेकंड का बल्कि आप मैक्सिमम 1 मिनट कह लें कि इसके वक्फे से दोबारा बम ब्लास्ट होता है और उसमें काफी लोग शहीद होते हैं। 200 के करीब लोग थे। वहां लोग भागने और अपनी जान बचाने के बजाय अपनी कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की खैरियत के लिए कि बीवी तो सही है, लोग ट्रक की जानिब भाग रहे थे, जिसमें काफी मतलब कि जानों का नुकसान हुआ। लगभग 200 के करीब अफराद शहीद हुए, जिसमें आपके मीडिया पर्सन भी थे, आम पब्लिक भी थी जो बेनज़ीर भुट्टो शहीद से बड़ी मोहब्बत रखती थी, नौजवान थे, चाहे पीपल्स पार्टी से ना भी रखती हो, लेकिन उनको करीब से देखने के लिए वो मौजूद थे। अच्छा, मैं ये बात करूंगा, ये यादें माजी हैं और यही वो जज्बा है जिसको देख के हर पार्टी कारकुन अपने कायद की कुर्बानियों को शहीद तक हो जाते हैं पार्टी लीडर। ये वाहिद पार्टी है, लियाकत अली खां हो या देखिए खान लियाकत अली, मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, खान लियाकत अली उस जज्बे को लेकर आप भी आज भी आप अपने, मैं चाहूंगा कि जो नौजवान है जो पार्टी में आ रहे हैं, जरूरी नहीं कि इस पार्टी में आ रहे हैं, चाहे नून लीग पे जा रहे हैं, एमकेएम में जा रहे हैं, है तो वो सियासत, तो आप उनको गाइड करें कि किस तरह प्रोटेक्शन करें और किस तरह आगे बढ़े। देखें, सबसे पहली बात तो ये कि हमें पैट्रियोटिक होना चाहिए, मुहब्बे वतन। अगर हुब्बुल वतनी हमारे अंदर नहीं है तो हम अपने मुल्क की, अपने सूबे की, अपने शहर की अगर पॉलिटिक्स कर रहे हैं तो वो भी हम नाकाम हो जाएंगे। ठीक, असल मसला है हमें पैट्रियोटिक होना है, हमें हुब्बुल वतनी का सबूत देना है, और हुब्बुल वतन उसी सूरत में होंगे जब गवर्नमेंट के कोई भी काम, चाहे हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट हो या कोई भी गवर्नमेंट हो, अगर उसकी इस्लाहात पाकिस्तानी अवाम के लिए बेहतर से बेहतरीन है तो हम उसको मजीद हाईलाइट करें, उसी पैटर्न पे काम करें। इसी से जुड़ा सवाल है जो 19 तरमीम की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमातों ने मिलकर, उसका ये था कि जो जितने इदारे हैं ना फेडरल गवर्नमेंट से लेके वो मर्ज हों सूबों में, जैसे अभी कुछ रह गया है OBI अब तक सही तरह नहीं हुआ ना, सेसी हो गया, इस तरह स्पोर्ट इदारे हैं, यूथों की वजारत है, या लोकल गवर्नमेंट माशाल्लाह पीपल्स पार्टी इसमें काफ़ी पूरे सूबों में एक्टिव है, बहाल भी की है, ठीक है, कुछ रुकावटें भी हुई हैं, तो इसमें आप राय देंगे जो अभी जो नई तरमीम आई है उससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा, बल्कि आवाम को बताइए कि तरमीम की ज़रूरत क्यों पेश आती है। अच्छा देखें, एक बात सुना, 1973 का जो एक मुस्तनद आइन, उससे पहले हम टेम्पररी कॉन्स्टिट्यूशन से ये मुल्क चल रहा था, उसके बाद कुछ अमेंडमेंट्स जैसे 14th अमेंडमेंट है जी, जो जनरल ज़िया ने अपनी जाती हुक्मरानी के लिए 14th अमेंडमेंट मुसल्लत की थी, और इसी तरीके से मुख्तलिफ अमेंडमेंट्स आई हैं। अभी आपने 19th की बात की, लेकिन अब जो आई है रिसेंटली 26th अमेंडमेंट जी, 26 में, और 26th अमेंडमेंट जो है वो मैं ये समझता हूँ आइन और कानून की बालादस्ती के लिए, और अब क्योंकि सुपरमेसी जो होती है हमेशा पार्लियामेंट की होती है, लेकिन हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली इदारों को सुपरमेसी दे दी गई और आइन जो है वो देखता रहा और तकता रहा। लेकिन अब ये जो कुछ भी वो इस्लाहात जो हमारे कुछ जस्टिस साहिबान ने पाकिस्तान के खिलाफ, आइन के खिलाफ, आवाम के खिलाफ की, अब वो ऐसा कोई मनमाना फैसला नहीं कर पाएंगे जो आइन से मुतसादिम हो, हमारी कौम से के खिलाफ जा रहा हो। जैसे कि शर्म आनी चाहिए कि मैं एक मिसाल दूं, 4 अप्रैल 1979 की, कि जहां सबने कहा, और हमारे कर्नल कज़ाफ़ी साहब से लेके और न जाने कितने ममालिक के सरबराहान लीबिया के थे कर्नल कज़ाफ़ी साहब,
انہوں نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو مطلب ذوالفقار علی بھٹو کو ہمیں دے دو کیونکہ اس کا وہ جرم نہیں ہے جس کی پاداش میں جنرل ضیاء نے انہیں کال کوٹری میں ڈالا ہوا ہے پھانسی نہ دے دے اور پھانسی نہ دی جائے. لیکن کیونکہ وہ جو ڈوریاں جن ممالک سے چاہے وہ امریکہ ہو, میں بابانگ دہل کہہ رہا ہوں, وہ کھینچی جا رہی تھیں اور اس کو پھانسی تختہ دار پہ چڑھانا تھا. اس وقت سب نے, اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد پارٹی ہے جس کے قائدین پے در پہ شہید ہوتے رہے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن نے ہمت نہیں آ رہی. اور میں تمام کارکنوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ان کارکنوں کی لاٹھی ڈنڈے پیٹوں پہ کوڑے تختہ دار پہ چڑھ رہے ہیں. کتنے کراچی کے ہیں جن کو پھانسیاں دے دی میں گئی. چاہوں گا کہ آپ اپنے ان ساتھیوں کو جو شہید ہو گئے ہیں, جو ابھی بھی سینئر ہو گئے ہیں اسٹوڈنٹ لائف کے, ان کا نام لیں تاکہ وہ تھوڑا آپ کے پروگرام میں تھوڑا سا دیکھیں, یہ تو کہیں کہ آپ کے سامنے میں یاد رکھا. دیکھیں کراچی کے ناصر بلوچ شہید, نجیب ایاز سمو شہید. اچھا نجیب احمد کو تو ڈکٹیٹرشپ نے شہید نہیں کیا, اس کو تو ان سیاسی گماشتوں نے شہید کر دیا جو واقعتاً اس کراچی کے نوجوان طلبہ کے لیے, نوجوانوں کے لیے بلا تفریق کام کرنا چاہ رہا تھا, ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہا تھا, دہشت گردوں کے خلاف کھڑا ہوا تھا. نجیب احمد شہید آج ایک سمبل بن گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. پاکستان پیپلز پارٹی کے صرف کراچی کے ہی نوجوان نہیں, پورے پاکستان کے نوجوان نجیب احمد شہید کی مثال دیا کرتے ہیں کہ وہ دہشت گردی کے خلاف سینہ سپر ہو کے کھڑا رہا, اور طلبہ کی جو یونین سازی ہے, جو ان کے تعلیمی جو ان کے اسٹیپس ہوتے ہیں, اس کے لیے بڑا نڈر ہو کے سینہ سپر ہو کے کھڑا رہا, اس کو شہید کر دیا. یاد ماضی آپ کو یاد دلا رہا ہوں تاکہ آپ کے ساتھی یہ جو سینئر ہیں دیکھیں گے آپ کو کہ کہیں گے یار عادی صاحب نے یاد رکھا. صرف ایک چھوٹا سا میرا ذاتی سوال سمجھ لیں کہ آپ نے اتنی جدوجہد کی, فرش سے بیٹھ کر ساری پلاننگ کی, وہ لوگوں کو موٹیویٹ کیا, کبھی جلوسوں میں, مجھے یاد ہے بلال صاحب نے ریلی نکالی, میں نے آپ کا انٹرویو کیا تھا, اس میں آپ گئے تھے, وہ کامیابی ہوا. اچھا میں اب کہوں گا کہ یہ جو ابھی کیا کہتے ہیں سرکار کی طرف سے یا پیپلز پارٹی کے گورنمنٹ کئی بار رہی, نون لیگ بھی کی رہی, تو آپ ان کے نظروں میں نہیں آئے کہ آپ کو بھی مشیر بنا رہے ہیں یا ایم پی اے کا ٹکٹ دے دیں یا سینیٹر بنا دیں. تو میں یہ اس پہ مجھے اکثر طلب ہوتی ہے کہ میں پوچھوں. اب یہ میری پارٹی کے جو موجودہ جو بھی لوگ ہیں تو ان کا کام تھا. باقی میں آئی پراؤڈ آن مائی چیئرمین بلال بھٹو زرداری بھی. اگر 1000 کے مجموعے میں بھی دیکھ لیں اور نظر پڑے تو آج بھی وہ کہتے ہیں آپ دی انکل اس کا ثبوت یہ کہ انٹرو 2 بار کینسل ہوا ہے, صرف آپ نے بیٹھا جانا تھا میٹنگوں میں اور معذرت کرتے تھے. آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ٹاک شو نواز رحیم میں ٹی این نیٹ ورک پہ آ گئے. امید ہے تو میں ذرا سی اس بات کو آگے بڑھاؤں کہ ہمارے اس شہر کا ایک بڑا نام جس کے اینسسٹرز یعنی کہ والد اور چچا حاجی غلام فرید صابری صاحب, حاجی محفوظ صابری صاحب, یہ صوفیانہ کلام کے حوالے سے, محفل سما کے حوالے سے, قوالیوں کے حوالے سے بہت بڑا نام تھا. اس نام کو بہت بلندی پہ لے کے گئے امجد صابری شہید. امجد صابری کو جب شہید کر دیا گیا تو آئی پراؤڈ آن مائی چیئرمین اینڈ آلسو آن مائی اون سیلف کہ چیئرمین نے انتخاب کیا جبکہ میں صدارت سے ریزائن دے چکا تھا. پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ سینٹر کا صدر تھا, اس سے پہلے کراچی کا انفارمیشن سیکرٹری بھی رہا ہوں پیپلز پارٹی کا, اور نوجوانی کے دور میں سندھ کا واحد عہدیدار تھا میں پیپلز یوتھ آرگنائزیشن جو نوجوانوں کی تھی, تو پہلا عہدیدار میں تھا, ورنہ اس سے پہلے حیدرآباد سے کشمور تک کی سندھ کی آرگنائزیشن ہوتی تھی, کراچی کا کوئی شخص آفس بیرر نہیں ہوتا تھا. یہ آنر بھی مجھے حاصل رہا, اور بڑے بہت کچھ اگر کبھی تفصیل سے بیٹھیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا. رجیم کے خلاف ہمیشہ میں سینہ سپر ہو کے سامنے کھڑا رہا اور رجیم سے کبھی نہیں ڈرا, کیونکہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو 4 اپریل 1979 کو جو تختہ دار پہ چڑھایا گیا, اس میں ہم چیختے رہے, چلاتے رہے, کوڑے ہمارے نوجوانوں نے کھائے, تختہ دار پہ چڑھتے رہے, اور لفظ بھٹو کہنا اس ملک کے اندر ایک جرم بن گیا تھا, کیونکہ ہم نے کبھی ڈکٹیٹرشپ کو نہ سپورٹ کی
اور نہ کبھی کریں گے. ہم ڈیموکریٹک لوگ ہیں, ڈیموکریسی کو پسند کرتے ہیں, لیکن آج اس فیصلے کو جو وہ کہتے تھے صحیح ہے کسی کے اشارے پہ تختہ جار پہ چڑھا گیا, آج 45 سال کے بعد یہی جوڈیشری یہ فیصلہ کر رہی سپریم کورٹ کے زلفیٰ علی بھٹو کو غلط تختہ جار پہ چڑھا ہے. تو یہ 26ویں ترمیم میں سیلیوٹ پیش کرتا ہوں اپنے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب کو کہ ان کی کاوشوں سے آج یہ ترمیم جو ہے متفقہ طور سے قرارداد پاس ہوئی اور یہاں پہ پابند کیا گیا کہ جو ہماری جوڈیشری ہے آئین کی پابند ہے اور یہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرے گی جو آئین سے تصادم ہو رہا ہو اس ملک کے کسی بھی, ورنہ تو ہم بھی چاہتے ہیں ہمارے دور میں بھی ہم کسی کو تختہ جار پہ چڑھاتے, لیکن بینظیر بھٹو شہید نے کہا تھا کسی پولیٹیکل آدمی کو ایسیسینیٹ ہینگ کر کے نہیں کیا جائے گا, یہ ایسیسینیشن اس کی کہیں پہ بھی نہیں ہونی چاہیے گورنمنٹل لیول پہ. اور اسی کو, لیکن آج اسی لیاقت باغ میں جہاں پہلے وزیر اعظم پاکستان خان لیاقت علی خان کو شہید کیا گیا تھا, وہاں سے ایک سکسیسفل اپنا پروسیشن کر کے نکل رہی ہیں, گاڑی میں بیٹھتی ہیں اور پھر اس کے بعد سب کو وہ خدا حافظ کہنے کے لیے جب عوامی اس گاڑی سے ہاتھ لاتی ہیں تو اسی وقت فائرنگ ہوتی ہے. اور فائرنگ میرے خیال میں ان کو تو جب ڈیورنگ اسپیچ ہی شاید شہید کرنا تھا ان قاتلوں نے, وہ ناکام ہوئے تو یہاں انہوں نے کر دیا. اور ہم جہاں بہت سارے لوگوں کو سلام کرتے ہیں, سلام پیش کرتے ہیں, میں ایک ایسی شخصیت محترمہ ناہید خان صاحبہ جو بینظیر بھٹو شہید کی, وہ ان سے آگے عموماً ہوتی تھی کہ اگر کوئی گولی لگنی ہے تو وہ انہیں لگے, بیوی کو نہ لگے. آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, لیکن میں ان کو بھی سیلیوٹ پیش کروں گا. منور حسن سہروردی جو بیوی کا بہت قریبی دستہ راز تھا, پولیٹیکل سیکرٹری تھا ان کا, اور پولیٹیکل سیکرٹری ناہید خان صاحبہ بھی تھیں. تو میں ان تمام شہداء کو, جو ایک بڑی تعداد ہے, عبداللہ مراد سے لے کے اگر ہم پیچھے تک چلے جائیں تو بہت ایک لمبی, عبداللہ مراد کا بیٹا آج ہمارا ڈپٹی میئر ہے سلمان عبداللہ مراد, میرا بڑا بہترین دوست تھا کہ جب وہ ایم پی اے تھا تو سینٹرل میں میرے پاس آیا کرتا تھا, میرے ساتھ بیٹھتا تھا. وہ بہت بہترین نوجوان تھا, اس وقت وہ نوجوان ہی تھا جب اس کو شہید کیا گیا, اور اسمبلی کا پروونشل اسمبلی کا ممبر تھا. پھر آج کراچی شہر فوزیہ واب صاحبہ جو برے وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہیں, ایم این اے بھی بنی, مرکزی ہماری سیکرٹری انفارمیشن, یہ آج وہی کراچی کا ثبوت, کیونکہ فوزیہ واب اور ہم لوگ یونیورسٹی میں ساتھ رہے. وہ مجھ سے سینئر تھی لیکن ہمارا بڑے اچھے عزت ہیں. ان کے جو ہسبینڈ تھے وہاب صدیقی بڑے جانے مانے کمپیئر تھے. اس زمانے میں پی ٹی وی ہوتا تھا اور تو چینل ہوتے نہیں تھے. تو یہ جو نوجوان ہے یہ کراچی کا ثبوت ہے. آج اس کو پہلے ایڈمنسٹریٹر بنایا گیا, آج یہ میئر کراچی بنا, تو واقعتاً کام کرنا چاہ رہا ہے. اب بہت سارے ہرڈلز آتے ہیں. ابھی یہیں کی مثال دوں, جہاں یوسف پلازا میں رہتا ہوں, 2018 میں آفٹر دا الیکشن نئی پی ٹی آئی کو اقتدار ملا تھا. تو ایک لڑکی روڈ کراس کرتے ہوئے, ایک خاتون تھی, وہ یہاں بہت ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, وہ ایکسپائر ہو گئی. تو پی ٹی آئی کے دوستوں نے دونوں روڈز بلاک کر دیں, جس سے پورا پاکستان جو ہے نا ایسا جام ہو گیا تھا کہ یہ گاڑیاں واٹر پمپ سے پہلے لیاقت آباد تک گاڑیوں کا رش لگ گیا, اور سراب بوٹ سے پہلے پورا ہائی وے کہ گاڑیاں نہ ادھر آ رہی تھیں نہ وہاں جا رہی تھی. رات کے 2:30 بجے جب یہاں افتخار آرائی, آئی تھنک یہاں کا ایس ایچ او تھے, افتخار آرائی نے مجھے رابطہ کیا, عبدو بھائی یہ دھرنا یہ نہیں ختم ہو رہا ہے. اور ہماری فورسز اس وقت فرحان غنی ڈپٹی کمشنر سینٹرل تھے, وہ بھی میرے رابطے میں تھے, اور میں گو کہ ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ نہیں تھا. پریزیڈنٹ شپ سے میں نے 13-14 میں ریزائن کیا تھا, کچھ وجوہات تھیں, ورنہ تو پریزیڈنٹ شپ کسی کو یو سی کی بھی ملے تو وہ نہیں چھوڑتا. اور میں ڈسٹرکٹ سے میرے اپنے پرسنل گریوانسز تھے. بیک کیپ میں آیا, میں نے اس دھرنے کو ختم کرایا. پھر بات ہوئی, اس وقت بھی سی ایم جناب مراد علی شاہ صاحب تھے کہ جی ایک ادھر پیڈسٹرین برج بننا چاہیے کیونکہ ٹریفک کا بہت فلو ہے, مین شہر پاکستان ہے وہ. اب میں نواز الرحیم صاحب آپ کو, آپ کے چینل کو دعوت دوں گا کہ آج رات ڈپٹی کمشنر
اور دیگر لوگ آ رہے ہیں اس کا فائنل وزٹ کرنے کے لیے، جس میں ساتھ ساتھ شامل ہوں گا، کیونکہ میری ریکویزیشن پہ اس کا وعدہ کیا تھا وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے، پھر اس کے بعد ہمارے لوکل گورنمنٹ کے منسٹر جناب ناصر حسین شاہ صاحب نے، اور اب کیونکہ جناب سعید غنی صاحب ہیں، تو اب یہ پائے تکمیل پہ میرا خیال ہے ود ان ویک اس کی اوپننگ ہو جائے گی۔ ہم اس کو آئیں گے، آپ کی دعوت شکریہ۔ بس یہ اصل میں بتانا تھا، یاد ماضی کے دوستوں کو بھی انہوں نے یاد کیا، جدوجہد بتائی، اپنی اسٹرگل بتائی۔ ایک اور میں بندے کا نام ہوگا کہ نوجوان ان کو دیکھیں، مشورہ بنائیں۔ تو میں چاہوں گا آخری پیغام جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں۔ اچھا، میں کسی انفیئر ایکٹیویٹی میں، کبھی کسی برائبنگ میں، میں اپنے والد کے دیے ہوئے اس فلیٹ میں اور اپنے دور صدارت میں تو بیشتر میں نے مطالعے کے جابز لوگوں کو پرووائڈ کی، 1,000 پلاٹ ملے تھے۔ میں شاید واحد صدر ہوں گا جس نے نہ کوئی پلاٹ لیا۔ رکشاز دیے گئے، اس وقت صدر تھے فیصل رضا عابدی، تو رکشاز والا کوئی رکشا نہیں لیا میں نے، کوئی بینیفٹ۔ اگر یہ کہہ کہ سہیل عابدی نے پیپلز پارٹی میں رہ کے یا کسی بھی منصب پہ بیٹھ کے میں اس بلدیہ عظمیٰ کراچی کا کیپٹن فہیم الزماں کے دور میں، وہ ہمارے یونیورسٹی کے ساتھی تھے، تو 93 سے 96 تک میں فوڈ کمیٹی کا چیئرمین رہا اس بلدیہ عظمیٰ کراچی کا، اور چیف کونسلر تھا اس فیڈرل ایریا کا، جسٹ لائک اے ٹاؤن چیئرمین یا ٹاؤن ناظم۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ میں نے آج تک، میں اگر زندہ بیٹھا ہوں، بڑے اٹیک ہوئے 2013 میں جب میں ایم این اے کا الیکشن کانٹیسٹ کر رہا تھا، تو لاسٹ ڈے آف کیمپین تھا وہ 10 اور 11 کی 9 اور 10 کی درمیانی رات، کیونکہ 11 کا الیکشن تھے۔ تو آپ بلیو کریں کہ ایسے میرے ٹی لا کے رکھ دی گئی، اور وہ مارنے والے سے بچانے والے کے ساتھ میں نے زندگی میں کبھی گارڈ نہیں رکھا، چاہے چیئرمین فوڈ رہا، چاہے مشاورتی کونسلر رہا، چاہے ایم پی ایم این اے کا کینڈیڈیٹ رہا، میں نے کبھی بھی گارڈ نہیں رکھا۔ تو اس وقت کی انتظامیہ نے ایس پی، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او صاحبان کے عبدو بھائی آپ پولیس گارڈ رکھا کریں، کیونکہ ہر کینڈیڈیٹ کو 2 پولیس گارڈ الاؤ ہوتا ہے۔ اب میں رہتا ہوں ایک چھوٹے سے پلاٹ 70 گز کے ایک فلیٹ کے اندر، 2 کمروں کے فلیٹ میں، تو میں کیا وہاں پہ گارڈ وارڈ رکھوں؟ اور ماشاءاللہ سے اس وقت جو کراچی کے ٹھیکیداران تھے، جیسے ایک ضیاء رجیم میں برداشت نہیں ہوتا تھا اس وقت بھی، اور ون اینڈ اونلی پورے ایریا میں ورکر تھا، یا ایک میرے سامنے سٹی ایریا کے سیکٹر انفارمیشن وہ ہوتے تھے، باقی کوئی پیپلز پارٹی کا ورکر بھی یہاں نہیں ہوتا تھا۔ اور بہت سارے چاہے لسانی اعتبار سے کسی سے بھی تعلق ہو، خوفزدہ ہو کے انہوں نے پیپلز پارٹی چھوڑ کے کوئی لسانی تنظیم جوائن کر لی۔ میں چاہوں گا کہ پروگرام کے آخر میں آپ ہمارے نوجوانوں کو، پاکستانیوں کو، میں نوجوانوں کو خاص کر نواز آرائیں صاحب، میں یہ کہوں گا کہ آپ سب سے پہلے اگر حب الوطن ہیں، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں، آپ کسی بھی پلیٹ فارم پہ ہیں، آپ پاکستان اور پاکستانیت کی بات کریں، آپ وہ پازیٹیو کام کریں جو عوام الناس کے لیے آپ مثال بن جائیں، کہ آپ بلا تفریق، مطلب اب اگر میں پیپلز پارٹی کا ریپرزینٹیٹر تھا تو میں نے وہاں یہ نہیں دیکھا کہ کون شیعہ کون سنی، کیوں دیکھا آپ جو بندی کون ساتھ دی آپ نے، وہ تو سب کے لیے ہوگی جی۔ تو ہم تو کہتے ہیں کہ جتنے مذاہب کے لوگ ہمارے ملک میں بس رہے ہیں، کیونکہ مذہب اسلام سب سے پہلے دے رہا ہے درس انسانیت۔ جی بے شک، اگر یہ لیسن نہیں ہمیں ملا ہوتا تو آج پیغمبر آخر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ جب نام آئے تو ہمیں درود شریف بھی پڑھنا چاہیے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کہ ان کے اور ان کے آل پہ، تو وہ رحمت للمسلمین ہوتے، رحمت للعالمین نہیں ہوتے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انہیں رحمت للعالمین بنایا، اور ہم ان کے مطلب یعنی کہ جو یہ کہہ لیں کہ ان کے ماننے والے جو بھی ان کے جوتوں کی خاک کے بھی برابر نہیں ہیں، ہم امتی ہیں ان کے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم مذہب اسلام کو بیس بنا کے، اور مذہب اسلام کیونکہ درس انسانی دے رہے، چاہے کسی بھی مذہب کا، کسی بھی لسان کا، کسی بھی فقہ کا شخص ہے، وہ کسی پرابلم میں ہے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس 14 قائدین کے ماننے والے ہیں، کہ ہم اس سیاسی پارٹی کے اندر رہتے ہوئے تو ہمیں ان کی خدمت کرنی چاہیے۔ ٹی این نیوز کا نواز آرائیں صاحب آپ کا میں بہت مشکور ہوں، ممنون ہوں۔ ویسے تو عرصہ دراز سے میں ٹی وی ٹاک شوز میں آ رہا ہوں، لیکن آپ کے ساتھ بیٹھ کے، کیونکہ بڑے میں آپ کو بھی جانتے ہیں، میں بھی تھوڑا اسٹوڈنٹ لائف میں جتنے آپ نے نام گنوائے ان کے ساتھ ہی بڑا بھی ہوا، ان سے سیکھا بھی ہے،
سینیٹر تاج اظہر صاحب ہے، قرار حسین صاحب ہے. جی تو یہ تھے ہمارے سید سہیل عابدی صاحب جو نے یاد ماضی بھی بتایا، فیوچر پلاننگ بھی بتائی، اور لمحہ فکریہ ان کو اب بھی ہے عوام کا، چاہے وہ کسی بھی سیاسی ورکر کارکن ہو. اور اپنی پارٹی کی ظاہر بات پہلے بات کریں گے تو امید ہے کہ یہ ٹاک شو وتھ نواز نعیم میں جو ان کی باتیں تھیں وہ پسند آئی ہوں گی. تو میں نے عام سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ سے باتیں نہیں کی جس میں تضاد ہو. میں نے صرف وہ باتیں کی جس کی وجہ سے یہ آج یہ سماجی ویلفیئر کرتے کرتے یہاں ترقی میں آ گئے، جس کی مثال لگی. سماجی کام تو ابھی کر رہے ہیں، سماجی بات ابھی بھی کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں گے. اب ہمارا یہ ٹاک شو وتھ نواز نعیم، اب ان کے جہاں پر میٹنگ کا مقام ہے یوسف الازہ کے جو آتا ہے فرزان بیکری کے ہوگا، اوپن جگہ پہ ہوگا، عوام کے درمیان ہوگا. ان کا تھوڑا سا دیکھیں گے کیسے آتے ہیں، کیا کرتے ہیں، روٹین کیا ہے. ہم آپ کے پاس ضرور آئیں گے. آپ چائے پلائیں گے؟ چائے پلائیں گے جناب، آپ میرے مہمان ہوں. ہماری ٹیم کا شکریہ، اور یہ کہ ہم اپنی ٹیم کے ساتھ آئیں گے. بہت بہت شکریہ ناظرین. امید ہے کہ اس پروگرام کو لائک کریں گے، شیئر کریں گے، اور اپنے سیاسی ورکروں کو، اسٹوڈنٹس کو، نوجوانوں کو یہ پیغام دیں گے، اور تاکہ اس پروگرام کی ساتھ ساتھ آدمی صاحب کی تجربات سے فائدہ اٹھا کے. پاکستان زندہ باد.